السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبدالعزیز، سیونش نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ ڈبیرپورہ پولیس اسٹیشن حدود نور خان بازار میں 26 نومبر کو میر عبدالحسن رضوی اور حیدر نامی شخص کے بیچ کسی بات کو لے کر بحث ہونے پر حیدر نے اپنے دو دوست سلمان اور حسین کے ساتھ مل کر میر عبدالحسن رضوی پر حملہ کر دیا، جس کی وجہ سے وہ شدید زخمی ہو گئے۔ ان کا کہنا ہے کہ حملہ کرنے والوں پر پولیس کوئی ایکشن نہیں لے رہی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ السلام علیکم، میرا نام میر ابوالحسن رضوی عرف حمزہ ہے اور ہم لوگ یہاں نور خان بازار میں رہتے ہیں۔ 26 کے دن رات میں ہم پر اٹیک ہوا، جس میں حیدر، سلمان اور ان کے بھائی، تین بھائی ہیں، بلڈر کے بچے ہیں، جنہوں نے ہم پر اٹیک کیا رات میں۔ ہم نے ان کو کال کیا تھا، یہ لفٹ میں کیا کر رہے ہیں، آپ لوگ کیا کر رہے ہیں، تھوک رہے ہیں، جا رہے ہیں، اوپر پارٹیز وغیرہ کر رہے ہیں۔ تو وہ لوگ بولے 15 منٹ میں آ رہے ہیں، بول کے پوری گینگ کو لے کے آئے، 10-15 کی گینگ تھی، آئے سیدھا مارنا شروع کر دیے میرے کو۔ یہاں پہ پورا کمر پہ نشان ہے ادھر۔ اب جب ہم نے پولیس میں کمپلین کی، اسی ٹائم پہ جا کے انہوں نے ایف آئی آر کر لیا ہے، لیکن ابھی تک ہمارا ایکشن نہیں ہوا کچھ بھی۔ آلریڈی مرڈر کیس میں بزی ہے بول کے بول رہے وہ لوگ۔ یہ ایف آئی آر کی کاپی ہے، یہ جو کاپی ہے، یہ یہاں کے پورے جو لوگ رہنے والے ہیں انہوں نے ڈالی ہے، ان کو یہاں پہ نہیں آنے کے لیے، آنے کے لیے منع کرنے کے لیے، الیگل ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں بول کے۔ اور یہ ویڈیو ہے، یہ دیکھیے، ویڈیو میں بھی میں آپ کو بتاتا ہوں انہوں نے کس طریقے سے مجھے مارا ہے۔ یہ ویڈیو دیکھیے آپ لوگ، یہ ویڈیو میں، اس میں اٹیمپٹ ٹو مرڈر کا کیس ہے، میرے اوپر جان لیوا حملہ ہوا ہے، اور دوبارہ پھر سے ہو سکتا ہے۔ وہ لوگ آزاد پھر رہے ہیں، یہ سب کام کرنے کے بعد بھی وہ لوگ آزاد پھر رہے ہیں، ابھی تک ان لوگوں کو کچھ بھی نہیں ہوا۔ اور ایک بھی ویڈیو بتاتا ہوں، یہ ویڈیو دیکھیے آپ، اس میں وہ لوگ کس شان سے ہمارے کو مارنے کے بعد نکل کے جا رہے ہیں، مطلب کوئی وہ نہیں ہے ان کو کوئی، انہوں نے کچھ غلط کیا بول کے۔ یہ دیکھیے ویڈیو، کس شان سے یہ لوگ نکل کے جا رہے ہیں ہم لوگوں کو مارنے کے بعد۔ یہ ہمارے فادر ہے، یہ میرے فادر ہے، یہ سینئر سٹیزن ہیں، ان کو بھی بہت بری طریقے سے گرا کے لاتوں سے، ہاتھوں سے مارے ہیں، ان کا ایک دانت پھر رہا۔ مرتضیٰ علی رضوی ہے، گھر میں عرف عابد پکارتے میرے کو، میرے گھر میں ایسا گھس کے مارے، مگر میں کمشنر صاحب سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ ہمارے کو ہمارا انصاف دلائیے، آپ لوگ کچھ آگے بڑھ کے ہمارے لیے کریے، ہمارا ایف آئی آر تیار ہے، اس کے لیے آپ لوگ کچھ ایکشن لیجیے۔ اور ہم وہ مارے سو والے ہمارے گھر کے سامنے ہمارے کو تنکے پھر رہی، اور ہم گھر سے باہر نکلنے کی ہم کو بہت پریشانی ہو رہی ہے، آپ مہربانی کر کے ہمارا ساتھ دیجیے۔ جرمنٹن ہاسپٹل، آرتھوپیڈک سے متعلق ہر مریض یہاں شفا یاب۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ اور انعام یافتہ ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر آرتھوپیڈک سرجن، ایڈوانس آپریشن تھیٹر، آئی سی یو، ڈیجیٹل ایکس رے، لیبوریٹری، فیزیو تھراپی، فارمیسی، شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر ارجمن سلطانہ گائناکولوجسٹ کی خدمات حاصل، واجبی فیس اور مکمل سہولیات سے ہزاروں مطمئن۔ ایمبولنس سے آراستہ جرمنٹن آرتھوپیڈک ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطا پور، حیدرآباد۔ سچی خبریں آپ تک پہنچاتا ہے 7H نیوز، حقیقت جانیے، 7H نیوز دیکھیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ 7H نیوز، آپ کی آواز۔ We'll be right back.